अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मॉर्निंग बेल और मैं हूं आपका होस्ट फ़हद हुसैन। नाजरीन, कल महंगाई के जो नंबर्स हैं फरवरी के महीने की अगर हम बात करें वो रिलीज़ किए गए हैं पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की जानिब से, जिसके मुताबिक फरवरी में जो महंगाई की शरह है मुल्क में उसमें जो है इजाफ़ा देखने में आया। जो महंगाई रही वो रही तकरीबन 8.7% से। उसके अलावा अगर इसको हम कंपेयर करें लास्ट मंथ जनवरी में जो महंगाई की शरह थी, जिस हिसाब से महंगाई बढ़ी थी वो थी तकरीबन 5.7%। तो जनवरी और फरवरी के दरमियान एक अच्छा खासा इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। जनवरी के जो महंगाई के नंबर थे उसमें से अब फरवरी के नंबर से अगर हम कंपेयर करें तो फरवरी के जो नंबर्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो इजाफा नज़र आ रहा है। बज़ाहिर लगता है कि रमज़ान से पहले ही जो कीमतें हैं वो अब बढ़ना स्टार्ट हो चुकी हैं। महंगाई की बात करें फरवरी के महीने में जो 8.7% से बढ़ी, उसमें मेन रोल बज़ाहिर नज़र आता है कि जिस तरीके से फूड आइटम्स में जो है उनकी कीमतों में जो इजाफा नज़र आया, उसके अलावा एनर्जी टैरिफ्स में इजाफा नज़र आया। ये वो ख़ास वो एलिमेंट्स हैं जिनकी वजह से जो है हमने देखा कि जो महंगाई है फरवरी में उसमें ज़्यादा इजाफा जो है रिकॉर्ड किया गया। उसके साथ साथ लास्ट मंथ से हमने कहा था कि अब जो है जो बेस इफेक्ट का था, हाई बेस इफेक्ट की वजह से जो हमने देखा कि पिछले कुछ महीनों से इन्फ्लेशन जो है वो थोड़ा म्यूटेड था, वो बेनिफिट भी अब ख़त्म हो रहा था। तो डेफिनेटली जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी कि जिस तरीके से मार्केट में एक्सपेक्ट किया जा रहा था और एग्जैक्टली वैसे ही हुआ कि जनवरी के जो इन्फ्लेशन के नंबर्स थे वहाँ पर इन्फ्लेशन जो है वो अब बज़ाहिर कह सकते हैं कि बॉटम आउट हो चुकी थी। अब जो है फरवरी के महीने को बज़ाहिर देख के लगता है कि अब यहाँ से इन्फ्लेशन जो है दोबारा बढ़ना जो है स्टार्ट हो चुकी है। एक मैसिव इंक्रीज इन्फ्लेशन के नंबर्स में जो है वो नज़र आया है फरवरी के महीने के नंबर्स की अगर हम जायज़ा लें तो। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट जो है इस महंगाई को किस तरीके से जो है काबू में रखती है, क्योंकि अभी रमज़ान आने में जो है टाइम है। अभी इससे पहले ही जो है कीमतें बढ़ना स्टार्ट हो चुकी हैं। तो डेफिनेटली बज़ाहिर ट्रेंड नज़र यही आ रहा है कि कीमतें जो है वो आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद बढ़ते हुए जो है वो हम देख सकेंगे। अब एक गवर्नमेंट के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा कि इन बढ़ती हुई कीमतों को जो है किसी तरीके से जो है रोके। अदरवाइज़ जो रमज़ान का महीना होगा उससे पहले ही कीमतें जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होंगी और आवाम के लिए बहुत ज़्यादा जो है मसाइल वो पैदा हो चुके होंगे। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट इस चैलेंज से किस तरीके से डील करती है। रिसेंटली हमने कल भी बात की थी कि जिस तरीके से ओगरा ने समरी जो है भेजी थी, जिस समरी के मुताबिक जो प्राइसेस थी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की उनमें जो है इजाफा तजवीज़ किया गया था। फ़िलहाल हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है उस तजवीज़ को जो है बार बार जो है रिजेक्ट कर रही है। इससे पहले भी इसी तरह की एक समरी गई थी गवर्नमेंट के पास जिसको गवर्नमेंट ने जो है रिजेक्ट किया था। अब दोबारा गवर्नमेंट ने जो है रिजेक्ट किया प्राइसेस में इजाफे की जो समरी है उसको। लेकिन ये बज़ाहिर लगता है क्योंकि अभी कुछ हमने देखा कि इलेक्शंस भी हुए कौमी असम्बली और कुछ सूबाई असम्बलीज़ के सीट पे, फिर सेनेट के इलेक्शंस भी ड्यू है। 3 मार्च को सेनेट के इलेक्शंस भी होंगे। उसके बाद ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा देखना कि उसके बाद अगर इस किस्म की कोई समरी ओगरा की जानिब से जाती है तो उस पर गवर्नमेंट जो है किस तरह का जो है फ़ैसला ले पाती है। बज़ाहिर फ़िलहाल हम कह सकते हैं कि एटलीस्ट इस इलेक्शन का जो एनवायरनमेंट है इसकी वजह से आवाम को डेफिनेटली किसी हद तक जो है हम कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत फ़ायदा हुआ है, क्योंकि 2 दफ़ा एटलीस्ट जो समरी भेजी गई थी ओगरा की जानिब से उसको जो है गवर्नमेंट की जानिब से रिजेक्ट किया गया और प्राइसेस जो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की उनको जो है करंट लेवल पे जो है बरकरार रखा गया, जिसकी वजह से डेफिनेटली आवाम के ऊपर जो एडिशनल जो बर्डन आ सकता था वो जो है नहीं आया। हालांकि इंटरनेशनल मार्केट्स में जो ऑयल की प्राइसेस हैं, क्रूड ऑयल की जो प्राइसेस हैं उनमें थोड़ा बहुत जो है इजाफा वो नज़र आया पिछले 1 महीने से अगर हम देखें। इसके अलावा ओवरऑल प्राइसेस जो हैं इंटरनेशनली वो बहुत ज़्यादा फर्म नज़र आ रही हैं। कल थोड़ी करेक्शन जो है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर हमें नज़र आई ऑयल प्राइसेस में, क्योंकि कल जिस तरीके से प्राइसेस जो है वो ट्रेड हो रही थी मॉर्निंग के टाइम पे सुबह के वक्त तकरीबन $62 पर बैरल के हिसाब से जो है WTI था और अराउंड $65 पर बैरल के हिसाब से ब्रेंट था। और अभी की अगर हम बात करें तो जो ऑयल की जो प्राइसेस हैं उनमें जो है वो करेक्शन आ चुकी है। इस वक्त WTI की जो प्राइसेस हैं वो लेस देन $60 पर बैरल है और अगर हम बात करें ब्रेंट की तो वो भी लेस देन $63 पर बैरल है। तो थोड़ी बहुत करेक्शन जो है अब क्रूड ऑयल की प्राइसेस में इंटरनेशनली जो है वो नज़र आ रही है। अब देखते हैं कि
آئندہ جو ہے نیکسٹ 15 ڈیز کے بعد جو ہے، کیونکہ یہ جو کرنٹ جو پرائسز ہیں یہ 15 مارچ تک جو ہے وہ مینٹین رہیں گی، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ پرائسز جو ہے وہ کون سی ڈائریکشن میں جو ہے موو کرتی ہیں۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ ہے ایکسپورٹس کے حوالے سے۔ کل جو ہے نمبرز ریلیز کیے گئے ایک ٹویٹ کے ذریعے، اگر ہم بات کریں ایڈوائزرز ٹو پرائم منسٹر عمران خان آن کامرس عبد الرزاق داؤد، ان کا کہنا ہے کہ جو ایکسپورٹس ہیں وہ دوبارہ 2 بلین US ڈالرز کا جو نمبرز ہیں ان کو اچیو کرنے میں کامیاب ہو گئی ہیں۔ لیکن اوورآل اگر ہم دیکھیں، اس کو کمپیئر کریں فروری کی جو ایکسپورٹس ہیں ان کو اگر ہم کمپیئر کریں لاسٹ ایئر کے سیم منتھ سے، تو 4.5% تک کی جو ہے گراوٹ نظر آتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو ریمیننگ جو منتھس ہیں اس آن گوئنگ فسکل ایئر کے، اس میں ایکسپورٹس کی جو ڈائریکشن ہے، اس میں جو ٹرینڈ ہے، جو گروتھ ہے، وہ کس طریقے سے نظر آتی ہے۔ اوورآل 8 مہینے کے جو نمبرز ہیں جولائی سے فروری تک کے ایکسپورٹس کے، ان کا اگر ہم جائزہ لیں تو تھوڑی بہت جو ہے وہ گروتھ نظر آ رہی ہے۔ ڈبل ڈیجٹ گروتھ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کا ٹارگٹ اس وقت ہونا چاہیے کہ ڈبل ڈیجٹ گروتھ جو ہے وہ ایکسپورٹس میں لائی جا سکے، لیکن فی الحال وہ ٹارگٹ جو ہے بظاہر لگتا ہے کہ اچیو نہیں ہو پا رہا۔ لیکن اس کے باوجود ایکسپورٹس میں تھوڑی بہت جو ہے وہ اضافہ جو ہے تھوڑا بہت وہ نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں 8 منتھ فسکل ایئر 21 تک کے جو نمبرز ہیں ایکسپورٹس کے، تو 16.3 بلین US ڈالرز تک کی جو ہے وہ ایکسپورٹس ریکارڈ کی گئی۔ کمپیئر کریں اس کو سیم ٹائم فریم لاسٹ ایئر سے، تو تقریباً اس وقت جو ایکسپورٹ تھی وہ تھی تقریباً 15.64 بلین US ڈالرز، تو جو کہ تقریباً اضافہ ایک ڈیسنٹ اضافہ جو ہے بنتا ہے۔ لیکن اوورآل اگر ہم خالی فروری کے نمبرز دیکھیں تو فروری کے مہینے میں ڈیفینیٹلی جو پرفارمنس ہے ایئرلی بیسس پہ وہ اتنی زیادہ بہتر نہیں رہی، حالانکہ 2 ارب ڈالرز تک کی جو ایکسپورٹس رہی ہیں، ایکسپورٹ ریسپٹ رہی ہیں، لیکن جو گروتھ ہے وہ نیگیٹو رہی، 4.5% کی جو ہے وہ کمی رہی ایکسپورٹس کے اندر فروری کے مہینے میں۔ تو ڈیفینیٹلی ابھی بھی جو ہے گورنمنٹ کو ایکسپورٹس کے اوپر بہت زیادہ جو ہے کام کرنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت امپورٹس کے اندر جو گروتھ ہے اس میں جو ہے ایک اچھا خاصا اضافہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اوورآل اگر ہم دیکھیں جو اس وقت آئل کی پرائسز بھی جو ہے اپنے باٹم سے بہت زیادہ اوپر آ چکی ہیں، اکنامک ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ تیزی سے جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکی ہیں، اور جس کی ریفلیکشن جو ہے ڈیفرنٹ انڈسٹری ڈیٹاز میں جو ہے وہ دیکھی جا سکتی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی امپورٹ جو ہے وہ مزید بڑھ سکتی ہیں۔ تو گورنمنٹ کے لیے مسئلہ ہوگا کہ اگر ابھی سے ایکسپورٹس کو نہیں بڑھایا تو جو ڈیفیسٹس ہیں وہ جو ہے مینیجبل نہیں رہیں گے۔ تو یہی وہ وقت ہے کہ جہاں پہ گورنمنٹ کو اپنے جو اسٹیپس ہیں وہ لینے پڑیں گے، تاکہ جو ڈیفیسٹس ہیں ان کو جو ہے اسی وقت جو ہے کنٹرول کیا جا سکے، ادروائز گورنمنٹ کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اس کا مین اگر ہم دیکھیں کہ جو حل ہے وہ یہی ہے کہ ایکسپورٹس کے اندر جو ہے زبردست قسم کا جو اضافہ ہے وہ درکار ہوگا، کیونکہ ریجنلی اگر ہم کمپیئر کریں تو ابھی بھی پاکستان کی جو پوزیشن ہے ایکسپورٹس کے حوالے سے وہ زیادہ بہتر نہیں ہے۔ گورنمنٹ کو ڈیفینیٹلی جو اپنی جو اسٹریٹجی ہے اس کو جو ہے بہتر طریقے سے امپلیمنٹ کرنا پڑے گا۔ اور جو ہم نے بات کی پچھلے کئی شوز میں بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ جو ٹیکسٹائل کے حوالے سے جو پالیسی تھی کہ جس کے تحت جو ہے 5 سالہ پالیسی کے تحت جو ٹیکسٹائل انڈسٹری کو اور خاص طور پہ اوورآل ایکسپورٹ بڑھانے کے ٹارگٹ کے حوالے سے جو پالیسی لائی جا رہی تھی کہ جس کے تحت جو ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری ہیں ان کو تقریباً 900 ارب روپے سے زائد کے جو ہیں انسینٹیوز بینیفٹس دیے جانے تھے نیکسٹ 5 ایئرس، تاکہ ان کو انسینٹیوز دے کے جو ایکسپورٹس ہیں ان کو جو ہے مزید بڑھایا جائے، ایکسپورٹرز کو جو ہے انکریج کیا جائے تاکہ وہ اپنی پرفارمنس جو ہے اس کو اور زیادہ بہتر کر سکے۔ وہ پالیسی بھی جو ہے ابھی تک جو ہے وہ کھٹائی میں پڑی ہوئی ہے، اس کا بھی جو ہے اپروول نہیں ہو سکا۔ کئی جو ہے اجلاسوں میں اس حوالے سے بات کی گئی، جو میٹنگز ہوئی اس میں اس حوالے سے ڈسکشن کی گئی، لیکن کچھ اختلافات جو ہیں ممبرز کے سامنے آئے اس پالیسی کو لے کے۔ فی الحال اس حوالے سے ابھی بھی جو ہے انسرٹنٹی موجود ہے کہ آیا وہ پالیسی جو ہے ٹیکسٹائل کی جو پالیسی ہے وہ منظور ہو پائے گی بھی یا نہیں۔ تو ڈیفینیٹلی اس حوالے سے گورنمنٹ کو جو بھی ڈیسیجن لینا ہے اس کو جو ہے جلد از جلد لینا پڑے گا، تاکہ بنا کسی وقت ضائع کیے ایکسپورٹس کو جو ہے مزید جو ہے وہ بڑھایا جا سکے۔ اگلی خبر جو ہے ٹیکس پیئر کے حوالے سے ایک اور بڑا چیلنج گورنمنٹ کے لیے کہ اپنا ریونیو جو ہے وہ کس طریقے سے بڑھائے۔ ایف بی آر کی ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ جس طریقے سے جو کلیکشن ہے ڈیفینیٹلی اس میں جو ہے اضافہ نظر آ رہا ہے، لیکن جو اضافہ ہونا چاہیے، جو پرفارمنس ہونی چاہیے وہ ابھی بھی جو ہے ایسی نہیں ہے۔ اس میں اور زیادہ بہتری جو ہے وہ لائی جا سکتی ہے۔ جو ٹیکس نیٹ ہے اس کو جو ہے بڑھایا جانا اس وقت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر آج کی خبر کی ہی اگر ہم بات کریں تو اس وقت جو
ایکٹیو ٹیکس پیئرز کی جو لسٹ ہے اس میں جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے. تقریباً 14% سے جو ہے ایکٹیو ٹیکس پیئرز کے جو ممبرز ہیں وہ ڈراپ ہوئے ہیں. اس وقت جو ایکٹیو ٹیکس پیئرز کی جو لسٹ کے مطابق جو ہے وہ جو لوگ ہیں تقریباً 2.18 ملین ٹیکس پیئرز ہیں لاسٹ ایئر میں. اب حالانکہ اس میں ایکسٹینشن بھی دیا گیا لیکن اس کے باوجود اتنا سگنیفیکنٹ ڈراپ ٹیکس پیئرز میں ایک الارمنگ صورتحال ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ایف بی آر اس حوالے سے اس سچویشن کو کس طریقے سے ریزالو کرتی ہے, اس پرابلم کو کس طریقے سے جو ہے وہ حل کرتی ہے, کیونکہ گورنمنٹ کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اپنے جو ریونیوز ہیں ان کو جو ہے بڑھایا جا سکے بنا کسی ایسے اسٹیپ کے کہ جس میں آلریڈی جو ٹیکس نیٹ کے اندر ہیں ان کے اوپر جو ہے مزید برڈن ڈالا جائے. ٹیکس نیٹ کو بڑھانا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ کرٹیکل ہے گورنمنٹ کے لیے, کیونکہ جیسا کہ ہم نے بات کی کہ جس طریقے سے ریونیو میں ڈیفینیٹلی اضافہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے, لیکن اس میں بہت زیادہ رول ہے بڑھتی ہوئی انفلیشن کا, مہنگائی کا, کیونکہ اگر مہنگائی جو ہے بڑھتی ہے تو اس کا بھی امپیکٹ آتا ہے کلیکشنز پہ. زیادہ پرائسز کے اوپر زیادہ ٹیکس جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جو ہے عام عوام پے کرتی ہے, اس کی وجہ سے جو کلیکشنز ہے وہ جو ہے ہمیں تھوڑا بہت انفلیٹڈ جو ہے وہ نظر آ سکتی ہیں. اگر اس کو ہم ایڈجسٹ کر کے دیکھیں انفلیشن کے نمبر سے تو ڈیفینیٹلی صورتحال جو ہے وہ جو ہے اتنی زیادہ بہتر نہیں رہے گی کہ جو اب ہمیں نظر آ رہی ہے. تو گورنمنٹ کے لیے اور ایف بی آر کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ اپنی جو ریونیو کلیکشن ہے اس کو کس طریقے سے امپروو کریں, اور خاص طور پہ جو ٹیکس بیس ہے اس کو کس طریقے سے جو ہے مزید جو ہے بڑھایا جا سکے, اس میں جو ہے اضافہ جو ہے کیا جا سکے. اب دیکھتے ہیں کہ جو ہے ایف بی آر گورنمنٹ کے ساتھ مل کے اس صورتحال کو, اس چیلنج کو, ایک بڑے چیلنج کو کس طریقے سے جو وہ ٹیکل کرتی ہے. چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب. اچھی خبر ہے لیکن فی الحال کلیم کے تحت ہے, کلیم کی حد تک ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے انہوں نے کلیم کیا ہے نیشنل اسمبلی میں کہ انہوں نے جو ہے اوور آل جو لاسز ہے جو گورنمنٹ کی جو انٹیٹیز ہے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی اگر ہم بات کریں ان کے جو لاسز ہیں ان کے دور میں ان میں سگنیفیکنٹ جو ریڈکشن ہے وہ ہوئی ہے. تقریباً اگر نمبرز کی بات کریں تو تقریباً 143 ارب روپے تک کے جو لاسز ہیں وہ کم ہوئے ہیں سٹنگ گورنمنٹ کے دور میں, جبکہ لاسٹ گورنمنٹ کے مطابق جو پریویس گورنمنٹ تھی اس میں جو لاسز تھے وہ تھے تقریباً 287 ارب روپے. تو اگر ہم اس کلیم کو صحیح مانیں تو گورنمنٹ کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اچھی اچیومنٹ ہے, کیونکہ ایک ٹیکس پیئر کا اچھا خاصا جو اماؤنٹ ہے وہ ان کمپنیز کو جو کہ لاسز میں ہے, جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو لاسز میں ہوتی ہیں ان کے اخراجات کو, ان کے لاسز کو, ان کو سپورٹ پرووائڈ کرنے کے لیے ٹیکس پیئر کا ایک اچھا خاصا جو اماؤنٹ ہے وہ جو ہے بنا کسی جو ہے پراپر اس کے جو ہے کمپنیز میں جو ہے وہ ڈالا جاتا تھا, جس سے ڈیفینیٹلی اکانومی کو خاطر خواہ کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ فائدہ نہیں ہو پاتا تھا. اگر اس کلیم کو ہم صحیح مانیں تو ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک بہتر, ایک اچھی جو ہے اچیومنٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہے کہ ایٹ لیسٹ جو لاسز ہیں اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے وہ گورنمنٹ جو ہے کم کرنے میں جو ہے کامیاب ہو پا رہی ہے. فسکل ڈیفیسٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جو فائنانس منسٹر ہیں انہوں نے کہا ہے نیشنل اسمبلی میں کہ جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ جو ہے اس سال تقریباً 7% آف دا جی ڈی پی جو ہے وہ رہ سکتا ہے. یہ انہوں نے اپنا جو ہے ویو دیا ہے نیشنل اسمبلی میں کہ جو فسکل ڈیفیسٹ ہے اس رواں سال فسکل ایئر 21 کی بات ہم کر رہے ہیں, اس میں جو فسکل ڈیفیسٹ کی جو پوزیشن ہے وہ رہ سکتی ہے 7% آف دا جی ڈی پی. اگر ہم لاسٹ 6 منتھ کی اگر ہم بات کریں جولائی سے دسمبر تک کی اگر ہم بات کریں ان کے مطابق جو فرسٹ ہاف رہا ہے اس فسکل ایئر 21 کا, اس میں جو اوور آل جو فسکل ڈیفیسٹ تھا وہ تھا تقریباً 3.1% آف دا جی ڈی پی. تو ریمیننگ 6 منتھ میں بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جو ڈیفیسٹ ہے گورنمنٹ کے مطابق وہ جو ہے ایکسپینڈ ہو سکتا ہے, کیونکہ گورنمنٹ کا جو کلیم ہے اس کے مطابق جو فسکل ایئر 21 کے اختتام تک جو فسکل ڈیفیسٹ ہے اس کا جو لیول ہے وہ رہے گا 7% آف دا جی ڈی پی. اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ فسکل ڈیفیسٹ کو کس طریقے سے کنٹرول کر پاتی ہے, کیونکہ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کے ایکسپینسز جو ہے آگے جا کے مزید بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے, کیونکہ ابھی تک جو ہے گورنمنٹ نے جو اگر ہم بات کریں جو انفراسٹرکچر کے اوپر جو اسپینڈنگ ہے پی ایس ڈی پی کی اگر ہم بات کریں تو اس کا بھی بہت زیادہ جو ہے استعمال نہیں کیا گیا. یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے کہ جس کی وجہ سے ہم نے جو ڈیفیسٹ ہے اس کو تھوڑا بہت کنٹرول میں دیکھا, لیکن جو اکنامک ایکٹیویٹیز گورنمنٹ جو ہے اس کو مزید بہتر کرنے کی کوشش کر رہی ہے تو ڈیفینیٹلی جو گورنمنٹ کی جو اسپینڈنگ ہے انفراسٹرکچر کے اوپر, ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کے اوپر, وہ جب بڑھے گی تو ڈیفینیٹلی جو اوور آل گورنمنٹ کے ایکسپینسز ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے, اور ان کو سپورٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ کی جو ریسپٹس ہیں
उनका बढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज़ जो फिस्कल डेफिसिट है वो और ज़्यादा जो है हम बढ़ता हुआ देख सकते हैं। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट इस चैलेंजिंग सूरत हाल को किस तरीके से डील करती है और अपने जो डेफिसिट्स हैं उनको इन चेक रखते हुए इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को किस तरीके से जो है फर्दर स्ट्रेंथन करती है, सपोर्ट करती है, ताकि जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो जो है मुल्क में वक्तन जो है वो क्रिएट होती रहे। मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो कल यूएस मार्केट के अंदर जो है बुल्स का कमबैक हमें नज़र आया। अच्छा जो है आगाज़ हम कह सकते हैं कि हफ्ते का किया कल यूएस मार्केट्स में। अगर हम देखें डाउ के अंदर तो डाउ जोन्स जो है कल जो नफसियाती हद थी 31,000 की उसको दोबारा रीगेन करने में कामयाब हो गए। तकरीबन 603 पॉइंट का इजाफा कल जो है वो डाउ जोन्स के सेशन में नज़र आया। अगर हम बात करें नेस्डेक की तो नेस्डेक में भी जो है सिमिलर सूरत हाल हमें नज़र आई। तकरीबन 396 पॉइंट जो है कल नेस्डेक में जो है वो ऐड हुए। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि कल यूएस मार्केट्स में जो है बुल्स ने कल कमबैक किया, दोबारा जो ट्रेंड था, बुलिश ट्रेंड था, उसको जो है स्टार्ट किया। अब देखते हैं कि आज वहाँ पे जो सेशन होगा वो किस तरीके से रहता है। फ़िलहाल कल की अगर हम बात करें तो कल हफ्ते का आगाज़ तो डेफिनेटली ज़बरदस्त रहा यूएस मार्केट्स के लिए। आज एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें तो एशियन मार्केट्स तकरीबन तमाम ही नेगेटिव जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। बज़ाहिर कह सकते हैं कि अभी जो प्रॉफिट टेकिंग का अमल है एशियन मार्केट्स में वो अभी भी जारी है। मार्केट जो है वो प्रॉफिट टेकिंग की वजह से जो है अपनी जो करेक्शन है उस फेज़ में जो है अभी भी मौजूद है। इंडियन मार्केट्स एक्सेप्शन है। इंडियन मार्केट्स जो है वो आज हमें ग्रीन जोन में जो है वो ट्रेड होते हुए नज़र आ रही है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अगर हम बात करें तो कल का जो सेशन था मार्केट का, कल भी हमें प्रॉफिट टेकिंग नज़र आई। हफ्ते का आगाज़ मार्केट का ज़्यादा बेहतर अंदाज में नहीं रहा। कल ड्यूरिंग द डे मार्केट ने तकरीबन 770 पॉइंट से ज़ायद जो है वो इरेज किए। ऑलमोस्ट अपने जो 45,000 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है, जो नफसियाती हद है, उसको जो है ब्रेक करते हुए जो है वो रह गई। ब्रेक हो सकता था लेकिन हमने देखा कि जो 45,000 की जो नफसियाती हद थी ऑलमोस्ट वहाँ से जो है मार्केट ने जो है वो रीबाउंड लिया। मार्केट के अंदर बुल्स जो है वो एक्टिव हुए। मार्केट के अंदर जो बायर्स है वो हमें नज़र आए उन लेवल्स पे। यही वजह है कि मार्केट में कल जो है हमें दोबारा जो है बुल्स की एक्टिविटी नज़र आई। जब मार्केट तकरीबन 770 पॉइंट से ज़ायद जो है रेस कर चुकी थी, वहाँ पे हमने देखा कि जो इन्वेस्टर्स हैं, जो बायर्स हैं, वो एक्टिव हुए और उन्होंने उन लो रेट्स का फ़ायदा उठाते हुए जो है बाइंग स्टार्ट की, जिसकी वजह से जो इंट्राडे के जो लॉसेस थे वो काफ़ी हद तक मार्केट जो है वो रेस करने में कामयाब हुई। और जो सेशन की जो क्लोजिंग थी वो रही तकरीबन 271 पॉइंट की गिरावट के साथ। तो ड्यूरिंग द डे तकरीबन 770 पॉइंट से ज़ायद की गिरावट और इख्तिताम पे सिर्फ 771 पॉइंट की गिरावट जो है वो रही। तो एक अच्छा कमबैक हम कह सकते हैं कि मार्केट में नज़र आया बुल्स का। अब देखते हैं कि जो कल जो कमबैक रहा वो आज भी जो है वो मेंटेन होता हुआ नज़र आ पाता है या नहीं। कल का जो सेशन का जो क्लोजिंग लेवल था वो था तकरीबन 45,593। अब देखते हैं कि आज मार्केट किस तरीके से परफॉर्मेंस जो वो दिखा पाती है। कल यूएस मार्केट जैसा कि हमने कहा कि ज़बरदस्त बुल्स का कमबैक उसमें नज़र आया, लेकिन आज एशियन मार्केट्स में सिवाय इंडियन मार्केट के बाकी तमाम ही मार्केट जो इस वक्त मनफी जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। अब देखते हैं कि पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज की जो परफॉर्मेंस है वो कितनी मुख्तलिफ हो पाती है। कल वॉल्यूम्स भी जो है बहुत ज़्यादा डिप्रेस रहे। वॉल्यूम्स में काफ़ी हद तक जो है कमी नज़र आई। KC 100 इंडेक्स के वॉल्यूम्स की अगर हम बात करें तो तकरीबन 24% की जो है वो गिरावट जो है वो रिकॉर्ड की गई। तकरीबन 176 मिलियन शेयर्स का कल KC 100 इंडेक्स के स्टॉक्स में काम हुआ। देखते हैं कि आज मार्केट की परफॉर्मेंस जो है वो किस तरीके से रह पाती है, कौन से सेक्टर्स होंगे जो मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और कौन से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि इन्वेस्टर्स के रडार में रहेंगे। आज तक के लिए इतना, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फहद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।